अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज की फ़र्ज़ियत के ऊपर आज हम बात करेंगे। इस्लाम के 5 अरकान में आखिरी और तकमीली रुकन हज बैतुल्लाह है। हज क्या है? एक मुअय्यन और मुकर्ररा वक्त पर अल्लाह के दीवानों की तरह उसके दरबार में हाजिर होना और उसके खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अदाओं और तौर तरीक़ों की नकल करके उनके सिलसिले से अपनी वाबस्तगी और वफ़ादारी का सबूत देना और अपनी इस्तेदाद के बराबर इब्राहीमी जज्बात और कैफियत से हिस्सा लेना और अपने को उनके रंग में रंगना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्रा उन तमाम गुनाहों का कफ़ारा है जो मौजूदा उम्रे से और गुज़िश्ता उम्रे के दरमियान हुए हों। और हज मबरूर का मतलब तो जन्नत ही है। मबरूर के मायने सिर्फ नेकी के साथ जो किया जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि गाज़ी फ़ी सबीलिल्लाह और हज और उम्रा अदा करने वाले अल्लाह के मेहमान हैं। यानी गाज़ी फ़ी सबीलिल्लाह जो जिहाद से वापस आते हैं या जो गज़वा से वापस आते हैं, गज़वा जीत कर, उन्हें जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह कहा है, वो अल्लाह के मेहमान हैं। अल्लाह ताला की एक शान ये है कि वह ज़ुल जलाल वल जबरूत अहकमुल हाकिमीन और शहंशाह कुल है और हम उसके आजिज़ मोहताज बंदे हैं। हज का पूरा मरक्का ये है कि सिले कपड़ों के बजाय एक कफन नुमा लिबास पहन लेना, नंगे सर अपनी हुजामत ना बनवाना, नाखून ना तरशवाना, चीख चीख कर लब्बैक लब्बैक पुकारना, बैतुल्लाह के गिर्द चक्कर लगाना, हजर अस्वद को चूमना, फिर सफ़ा मरवा के फेरे करना, फिर मक्का शहर से भी निकल जाना, कभी मिना, कभी अरफात, कभी मुज़दलिफ़ा के सहराओं में फिरना, फिर जमरात पर बार बार कंकरियाँ मारना। ये सारे अमाल वही हैं जो हज़रत इब्राहीम की याद में करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसके बानी थे। अल्लाह ताला को उनकी ये आशिकाना अदाएँ इतनी पसंद आईं कि अपने दरबार की ख़ास हाज़िरी हज और उम्रे के अरकान व मनासिक इनको करार दे दिया। इन्हीं सब के मजमूए का नाम हज है और ये इस्लाम का आखिरी और तकमीली रुकन है। हज की फ़र्ज़ियत का हुक्म 9 हिजरी में आया और इसके अगले साल 10 हिजरी में अपनी वफ़ात से तकरीबन 3 माह पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम की एक बड़ी जमात के साथ हज फरमाया जो हुज्जतुल विदा के नाम से मशहूर है। और इसी हज में ख़ास अरफात के मैदान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये आयत नाजिल हुई। इसका तर्जुमा है, आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत का अत्तमाम कर दिया। इसमें इस तरफ एक लतीफ़ इशारा है कि हज इस्लाम का तकमीली रुकन है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया और फरमाया, ए लोगों, तुम पर हज फ़र्ज़ किया गया है, लिहाजा इसको अदा करने की फ़िक्र करो। एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हर साल हम पर हज करना फ़र्ज़ किया गया है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में सुकूत फरमाया, यानी इसका कोई जवाब न दिया। यहाँ तक कि उस शख्स ने 3 मरतबा यही सवाल दोहराया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नागवारी के साथ फरमाया, अगर मैं तुम्हारे इस सवाल का जवाब में हाँ कह देता तो हर साल हज करना फ़र्ज़ किया गया होता, जो तुम नहीं कर सकते थे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई कि किसी मामले में जब तक मैं खुद तुमको हुक्म ना दूँ, तुम मुझसे हुक्म लेने और सवाल करके अपनी पाबंदियों में इजाफ़ा करने की कोशिश ना करो। तुमसे पहली उम्मतों के लोग इसी तरह तबाह हुए कि वो अपने नबियों से सवाल बहुत करते थे और फिर उनके अहकाम की खिलाफ वर्जी करते थे। लिहाजा मेरी हदायत को तुम ये है कि जब
میں تم کو کسی چیز کا حکم دوں تو جہاں تک ہو سکے اس کی تکمیل کرو، اور جب تمہیں کسی چیز سے منع کر دوں تو اسے چھوڑ دو۔ یہ مسلم اور صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اسی طرح رمضان میں عمرہ ادا کرنے کا ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عمرہ اور حج ادا کرنے کے برابر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کعبے کی زیارت کو آیا اس نے حج کے زمانے میں نہ شہوت کی بات کی اور اللہ کی نافرمانی والے سارے کاموں اور آپس کے جھگڑے بازی سے بچا رہا، اور نہ کسی ایسی حرکت کی جو فسق کی حد میں آتی ہو، تو حج کی برکت سے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور وہ گناہوں سے بالکل ایسا پاک و صاف ہو کر واپس ہوگا جیسا کہ اپنی پیدائش کے وقت بے گناہ ہوگا۔ مسلمان پر ترک حج کب واجب ہے کہ وہ کون سے ایسے لوگ ہیں جو ترک حج کریں؟ یہاں پر بہت سخت وعید ہے کہ جو استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہ کرے، یعنی اللہ نے اس کو اتنا دیا ہے روپیہ پیسہ دولت، اور اس کے باوجود بھی وہ حج نہ کرے، تو فرمایا گیا کہ ان کا اس حال میں مرنا، چاہے وہ یہودی ہو کر مرے چاہے نصرانی ہو کر مرے۔ استغفر اللہ۔ یہ اس طرح کی وعید ہے جس طرح ترک نماز کو کفر شرک کے قریب کہا گیا ہے سورہ روم میں، تو ترک صلاۃ مشرکوں والا عمل ہے۔ حج فرض ہونے کے باوجود حج نہ کرنے والوں کو مشرکین کے بجائے یہود و نصارہ سے تشبیہ دینے کا راز یہ ہے کہ حج نہ کرنا یہود و نصارہ کی خصوصیت تھی، کیونکہ مشرکین نے عرب حج کیا کرتے تھے لیکن وہ نماز نہیں پڑھتے تھے، اس لیے ترک نماز کو مشرکوں کا عمل بتایا گیا ہے۔ اس حدیث میں استطاعت کے باوجود حج نہ کرنے والوں پر جو وعید ہے، اس کے لیے سورہ آل عمران میں سخت وعید ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس حکم کے بعد کوئی کافرانہ رویہ اختیار کرے، یعنی باوجود استطاعت کے حج نہ کرے، تو اللہ کو کوئی پرواہ نہیں کہ وہ ساری دنیا ساری کائنات سے بے نیاز ہے، یعنی ایسے ناشکرے اور نافرمان جو کچھ بھی کرے اور جس حال میں مرے، اللہ کو ان کی کوئی پرواہ نہیں۔ قرآن میں حج کی فرضیت کی شرط کے طور پر من استطاع الیہ سبیلا فرمایا گیا ہے، یعنی حج ان لوگوں پر فرض ہے جو سفر کر کے مکہ معظمہ تک پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہوں۔ ایک صحابی نے اس کی وضاحت چاہی کہ استطاعت کا متعین معیار کیا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک تو سواری کا انتظام ہو جس پر مکہ معظمہ کا سفر آسانی سے کیا جا سکے، اس کے علاوہ کھانے پینے کی جیسی ضروریات کے لیے اتنا سرمایہ ہو جو اس زمانے میں سفر میں گزارے کے لیے کافی ہو۔ فقہ نے اس گزارے میں ان لوگوں کے گزارے کو بھی شامل کیا ہے جن کی کفالت جانے والے کے ذمے ہے، یعنی وہ تو گھر حج پہ چلا گیا اور پیچھے جو اس کی فیملی کے لوگ ہیں تو اس کی کفالت کا ذمہ بھی اس کے اوپر ہو، تو وہ سرمایہ بھی اس میں شامل ہے۔ جو شخص اخلاص کے ساتھ حج یا عمرہ کرتا ہے وہ گویا اللہ تعالیٰ کے دریائے رحمت میں غوطہ لگاتا ہے اور غسل کرتا ہے، جس کے نتیجے میں وہ گناہوں کے گندے اثرات سے پاک و صاف ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دنیا میں بھی اس پر اللہ تعالیٰ کا یہ فضل ہوتا ہے کہ فقر و محتاجگی اور پریشان حالی سے اس کو نجات مل جاتی ہے اور خوشحالی اور اطمینان قلب کی دولت نصیب ہوتی ہے، اور مزید حج مبرور کا صلے میں جنت کا عطا ہونا اللہ تعالیٰ کا قطعی فیصلہ ہوتا ہے۔ حج اور عمرہ کرنے سے جس طرح لوہار اور سونار کی پھٹی لوہا اور سونے چاندی کا میل کچیل صاف کر دیتی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حج اور عمرہ کرنے والے اللہ کے مہمان ہیں، اگر وہ اللہ سے دعا کریں تو وہ دعا قبول کرے گا، اور اس سے مغفرت مانگے تو ان کی مغفرت کی جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا جو بندہ حج یا عمرے کی نیت سے راہ خدا میں جہاد کے لیے نکلا، پھر راستے میں ہی اسے موت آ گئی، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے واسطے وہی اجر و ثواب ہوگا، یعنی اللہ اس کے لیے وہی اجر و ثواب لکھ دے گا جو حج عمرہ کرنے والے یا راہ خدا میں جہاد کرنے والے کے لیے مقرر کیا جاتا ہے۔ یعنی اس کی نیت تو اسی چیز کی تھی نا،
اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہے، انما الاعمال بالنیات، یعنی عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. اس کی تو یہ نیت تھی حج اور عمرے کی یا جہاد کی، راستے میں اس کو تو نہیں پتا تھا اس کو موت آ جائے گی، تو اس لیے اللہ پاک اس کو اس کا پورا پورا اجر دے دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بھی بیت اللہ کی زیارت کرائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.